अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। आज इंशाअल्लाह हम सूरह अन-निसा की आयत नंबर 1 पढ़ेंगे और उसमें हम लफ्ज़ी तर्जुमा, बा मुहावरा तर्जुमा और मुश्किल अल्फाज की वज़ाहत देखेंगे। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्ज़ी तर्जुमा या अय्युहन्नासुत्तक़ू, ए लोगो तुम तकवा इख्तियार करो, रब्बकुमुल्लज़ी अपने उस रब का जिसने खलक़कुम तुम्हें पैदा किया, मिन नफ्सिन वाहिदा एक ही जान से, व खलक़ और बनाया उसने, मिनहा उसी से, ज़ौजहा उसका जोड़ा, व बस्सा और फैला दिया उसने, मिनहुमा उन दोनों से, रिजालन कसीरन व निसाअ कसीर तादाद में मर्द और औरतें, वत्तकुल्लाहल्लज़ी और तुम तकवा इख्तियार करो अल्लाह ताला का वो जिससे, तसाअलूना तुम एक दूसरे से सवाल करते हो, बिही जिसका वास्ता देकर, वल अरहाम और रहमी रिश्तों का लिहाज रखो, इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला काना हमेशा से हैं, अलैकुम तुम पर, रक़ीबा निगरान या निगहबान। बा मुहावरा तर्जुमा देखते हैं। ए लोगो अपने रब का तकवा इख्तियार करो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी से उसका जोड़ा बनाया, और उन दोनों से ज़मीन में कसीर तादाद में मर्द और औरतें फैला दिए, और तुम तकवा इख्तियार करो उस अल्लाह का जिसका तुम एक दूसरे को वास्ता देते हो और रहमी रिश्तों का लिहाज रखो, यकीनन अल्लाह ताला तुम पे निगरान है यानी निगहबान है। मुश्किल अल्फाज के मानी देखते हैं। वबस्सा और फैला दिया उसने, यानी अल्लाह ताला ने फैला दिया, अल्लाह ताला ने ज़मीन में मर्द और औरतों को फैला दिया। तसाअलूना तुम एक दूसरे से सवाल करते हो, तुम एक दूसरे से हकूक़ मांगते हो एक दूसरे के। मिसाल के तौर पे मियाँ बीवी का यहाँ पे ज़िक्र हो रहा है कि तुम अल्लाह के वास्ते देते हो। निकाह के वक़्त भी हम देखते हैं कि अल्लाह का नाम लेके मर्द और औरत निकाह के बंधन में बंधते हैं। तो वो यहाँ पे बयान हो रहा है कि तुम अल्लाह ताला का वास्ता दे के एक दूसरे से सवाल करते हो, एक दूसरे से चीज़ें मांगते हो, हकूक़ तलब करते हो, उनका ख्याल करो। वल अरहाम, वल अरहाम और रहमी रिश्ते, वो तमाम रिश्ते जो रहम मादर की बुनियाद पे वजूद में आते हैं। मिसाल के तौर पे इसमें हमारी माँ की तरफ से जो हमारी पूरी नस्ल चलती है, हमारे बहन भाई हो गए, फिर ऐसे आगे पूरी चेन चलती है, हमारे कज़न्स, ददियाल, ननिहाल, पूरे इसमें तमाम वो रिश्ते मुराद हैं, और महरम और गैर महरम तमाम। रक़ीबा निगरान, निगहबान, यानी अल्लाह ताला इंसान के हर अमल पे निगरान है। जो भी हम करते हैं, जो हम सोचते हैं, जो हमारे दिल में चल रहा है, अल्लाह ताला हर चीज़ पे पूरी तरह निगरान है। अब आयत के अहम हिस्सों की वजाहत देखते हैं। या अय्युहन्नासुत्तक़ू रब्बकुम, ए लोगो अपने रब का तकवा इख्तियार करो। इस आयत में अन्नास कह के अल्लाह ताला ने हर ख़ास व आम को मुखातिब किया है, यानी इसमें कोई स्पेसिफिक किसी एक इंसान को खिताब नहीं किया, बल्कि हर एक, मर्द व ज़न, मर्द औरतें, काफिर हो चाहे मोमिन हो, हर एक को अल्लाह ताला ने मुखातिब करके फरमाया है ए लोगो। अन्नास के वर्ड में, अन्नास के लफ्ज़ में सब लोग, तमाम लोग शामिल हैं। तो अन्नास को मुखातिब करते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, यानी अल्लाह से डरो अपने हर काम में, चाहे वो इबादत हो, चाहे वो आपस के लेन देन का मामला हो, रिश्तों का मामला हो, हर मामले में अल्लाह के तकवे का ख्याल रखो, अल्लाह से डर के रहो, यानी फूंक फूंक के अपने कदम रखो। जिन कामों का अल्लाह ने हुक्म दिया उनको तुम बिला खौफ व ख़तर करो, और जिन चीज़ों से अल्लाह ने रोका उनकी मुखालफत करो, यानी उनसे हमेशा बच के रहो। इस बात का हमें हुक्म दिया जा रहा है। तकवा को हम यूँ भी समझ सकते हैं कि एक ऐसा काम जिस काम के करने में इंसान को ये ख्याल पैदा हो कि मुझे अल्लाह नहीं देख रहे, और मैं अपनी मर्ज़ी से वो काम कर देता हूँ, वहाँ हम तकवा इख्तियार नहीं कर रहे, बल्कि आपको ये एहसास होना चाहिए कि अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं। अल्लाह ताला जो मेरे दिल में ख्याल पैदा हो, अल्लाह उसको भी जानते हैं। तो मैंने फूंक फूंक के कदम रखना है, क्योंकि मुझे मेरा रब देख रहा है, कल मुझसे सवाल होगा। ये बड़ा अहम एहसास है। अगर हमें ये एहसास हो जाता है ना, तो इंशाल्लाह हमारे तमाम अमाल संवर सकते हैं। मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिनहा ज़ौजहा, एक ही जान,
یعنی ایک ہی جان سے پیدا کیا، اسی سے ہی اس کا جوڑا بنایا۔ ایک جان سے مراد آدم علیہ السلام ہے، جنہیں ابو البشر بھی کہا جاتا ہے، کہ تمام انسانیت کے باپ، اور انہی سے ہی ان کی بیوی یعنی حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ پھر ان دونوں سے اللہ تعالیٰ نے نسل انسانی کا آغاز کیا۔ اسی ضمن میں ایک حدیث مبارکہ بھی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ عورت کو پسلی سے پیدا کیا گیا، پسلی کا بالائی حصہ زیادہ ٹیڑھا ہوتا ہے، اگر تم اسے سیدھا کرنا چاہو گے تو اسے توڑ دو گے، اگر فائدہ اٹھاؤ گے تو ٹیڑھے پن کی حالت میں ہی فائدہ اٹھاؤ گے۔ بڑی اہم بات ہے یہاں پہ، عورت کی نزاکت کا بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فزیک کے اعتبار سے عورت کو نازک پیدا کیا اور ہر طرح سے مرد سے کمزور پیدا کیا۔ تو اسے توڑنا چاہو گے تو اسے توڑ دو گے، مثلاً خاندان تباہ ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا اور طلاق ہو جائے گی۔ تو فائدہ اٹھاؤ گے تو ایسے ہی جیسے اللہ نے اس کو پیدا کیا، ایسے ہی تمہیں اس سے فائدہ اٹھانا پڑے گا۔ واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام، اور تم اللہ سے ڈرتے رہا کرو جس کی قسم کھا کے تم ایک دوسرے سے وعدے کرتے ہو، اور کسی صورت میں بھی ان وعدوں کو نہ توڑو۔ جب ہم نکاح کرتے ہیں تو بیچ میں اللہ کا نام لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی جب ہم آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں تو ہم اللہ کا واسطہ دے کے سوال کرتے ہیں ایک دوسرے سے، تو ان کا احترام کرو، اللہ کے اس عظیم نام کا حیا کرو، اس کی شرم کرو۔ اور والارحام، اور رشتہ داری کو بگاڑنے سے بچو، رشتوں کا لحاظ رکھو۔ رشتے کیسے بگڑتے ہیں؟ کسی سے توقع ہم کر لیتے ہیں کہ کوئی میرا یہ کام کر دے، کوئی مجھے کھانے پہ بلا لے، کوئی مجھے فون کر لے، کوئی میرا یہ کام کر لے، اس طرح ہمارے رشتے بگڑ جاتے ہیں۔ خود ہم وہ کام نہیں کرتے لیکن دوسروں سے توقع رکھتے ہیں۔ پھر اسی طرح رشتے کیسے ٹوٹتے ہیں؟ جب ہم اپنی ذمہ داریوں کا احساس نہیں کرتے، اس طرح رشتے خراب ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان تمام رشتوں کو توڑنے سے بچو، اور رشتے میں وہ تمام رشتہ داریاں، ارحام میں وہ تمام رشتے مراد ہیں جو رحم مادر کی بنیاد پہ وجود میں آتے ہیں، جس سے ہماری ماں کی طرف سے ہماری پوری نسل چلتی ہے، پوری چین چلتی ہے، اس میں ہمارے پورے ننھال ددیال شامل ہوتے ہیں۔ تو ان سب سے اللہ تعالیٰ نے ان سب کے ساتھ رشتوں کو بگاڑنے سے بچنے کا حکم دیا ہے۔ اسی ضمن میں حدیث مبارکہ بھی ہے کہ انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، جو چاہتا ہو کہ اس کے رزق میں فراخی ہو اور اس کی عمر دراز ہو جائے تو وہ صلہ رحمی کرے۔ صلہ رحمی بہت بڑا عمل ہے، رشتوں کو ملا کے رکھنا، ایک دوسرے سے ملنا جلنا۔ کوئی آپ کو نہیں بھی بلاتا تو آپ پہل کر لیں، انشاءاللہ آپ ثواب کے مستحق ہو جائیں گے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قطع رحمی کرنے والا، یعنی رشتوں کو توڑنے والا، کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا، اور قطع رحمی بہت برا عمل ہے، اس لیے ہمیں صلہ رحمی کرنی چاہیے۔ ان اللہ کان علیکم رقیبہ، آیت کا آخری حصہ بہت اہم۔ اللہ تعالیٰ سب کے احوال اور اعمال کی نگرانی کرتے ہیں، یعنی جو بھی انسان جو بھی کام کرتا ہے، ہر انسان جو بھی کام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کام کو دیکھ رہے ہیں، اس کی نگرانی کر رہے ہیں، اس کی نگہداشت کر رہے ہیں۔ کل ہم سے اس کا سوال ہوگا، کل ہم سے پوچھا جائے گا۔ ہم نے دیکھا تھا کہ آیت کے سٹارٹ میں ہم نے دیکھا کس طرح اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مرد سے، ایک ہی جان سے انسانوں کو پیدا کیا، پھر حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، اسی طرح پھر تمام نسل انسانی کو چلایا۔ پھر اس کے بعد نکاح کی بات ہے، پھر آپس میں ایک دوسرے سے پھر رشتوں کی بات آتی ہے۔ وہ تمام باتیں بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے تمام احوال اور اعمال کی اللہ تعالیٰ نگرانی کرتے ہیں۔ تم سے پوچھا جائے گا، اللہ سے ایک ذرہ بھی پوشیدہ نہیں، تمہیں ہر وقت اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں۔ اگر اس بات کا خیال ہمیں ہو جائے نا تو ہمارے رشتے بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں اور ہمارا ہر عمل بھی ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اسی ضمن میں ایک حدیث مبارکہ بھی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا تم اسے دیکھتے ہو، اور اگر تم اسے نہ دیکھ پاؤ تو وہ تو تمہیں دیکھتا ہے نا۔ یعنی ہمیں اس بات کا احساس اور خیال ہمیشہ رہے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں۔ اگر کبھی یہ خیال، یہ احساس نہ ہو تو یہ احساس تو ہر حال میں ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھتے ہیں۔ جب ہمیں اس بات کا احساس ہوگا تو یقیناً ہمارے رشتے سنور جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو سیکھا اس پہ عمل کرنے کی توفیق دیں اور ہم سب سے قبول فرما لیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔